रहीम। दोस्तों, विपाक मीडिया में खुश आमदीद। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे वैक्सीनेशन के हवाले से बहुत ही अहम सवालात। ये बहुत ही अहम वीडियो है वैक्सीनेशन वैक्सीनेटर टेस्ट प्रिपरेशन की, जो कि NTS टेस्ट लेगा। बहुत ही अहम सवालात हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले विपाक मीडिया को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें और लाजमन कमेंट में अपने राय का इज़हार कीजिएगा। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, रोटा वायरस की डैश की खुराक दी जाती है। दोस्तों, जो बच्चे को रोटा वायरस की रूटीन वैक्सीन में कितने खुराक की दी जाती हैं? तो इसका दुरुस्त जवाब जो है बी है, 2 खुराक की दी जाती है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, तशनिस या टेटनिस से बचाव के टीके दर्ज झील उम्र की ख़वातीन को लगाए जाते हैं। दोस्तों, जो जिनको टेटनिस लगाया जाता है तो वो काबिल औरतों की एज है 15 से 49 ईयर एज है। दोस्तों, अभी नेक्स्ट चलते हैं। पैदाइशी बच्चे यानी 0 डोज में डैश की खुराक दी जाती है। दोस्तों, जब बच्चा पैदा होता है तो एज सून एज पॉसिबल कौन सी खुराकें दी जाती हैं? दोस्तों, OPV के साथ BCG OPV पिलाई जाती है और BCG का टीका इसका डोज 0.05 ml और हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन लगाई जाती है। दोस्तों, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 4 है, वैक्सीन का टीका नमूना से लड़ने में मददगार करता है। दोस्तों, जो नमूना के लिए वैक्सीन आती है वो PCV 10 आती थी, अब PCV 13 आती है। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 5 है, 10 दिन के बच्चे को का डोज दिया जाता है। दोस्तों, अगर बच्चे की उम्र तकरीबन 1.5 माह हो, 45 डेज हो, तो उसको जो है 0 डोज तस्वर किया जाता है। इसका भी दुरुस्त जवाब 10 दिन का होगा तो भी 0 डोज होगा, तो इसका दुरुस्त जवाब जो है फर्स्ट है 0। एपियोकिया का टीका को EPI प्रोग्राम में शामिल किया गया है। दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है IPV का टीका अगस्त 2015 में EPI में शामिल किया गया था। TB एक डैश जरासीम से फैलती हैं। दोस्तों, जो TB हैं वो माइक्रोबैक्टीरियम एक जरासीम है, उससे फैलती हैं। इसका दुरुस्त जवाब जो है ए है, माइक्रोबैक्टीरियम। डैश वैक्सीन की खुराक सबक्यूटेनियस दी जाती है। दोस्तों, जो खसरा मीजल्स रूबेला की जो खुराक है वो सबक्यूटेनियस दी जाती है, सबक्यूटेनियस रूट पे लगाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, वैक्सीन को ज़ख़ीरा करने का दुरुस्त दर्जा हरारत। दोस्तों, जो वैक्सीन को हम ज़ख़ीरा करते हैं ILR के अंदर रखते हैं, तो उसका दुरुस्त जवाब सेंटीग्रेड टेम्परेचर कितना होना चाहिए? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है मस्बत 2 सेंटीग्रेड और मस्बत 8 सेंटीग्रेड के दरमियान होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 10 है, IPV की बरकी अमराज है। दोस्तों, EPI के जो बरकी अमराज हैं, जो टारगेटेड डिजीज़ है वो 12 है। अभी EPI के अंदर जो 12 बीमारियां हैं जिनकी वैक्सीन शामिल हैं। तो अभी नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 है, खसरा की वैक्सीन में वायरस की कैफियत डैश होती है। दोस्तों, जो खसरा की वैक्सीन में जो वायरस जो उसमें ऐड होती हैं तो उसकी कैफियत क्या होती है? दोस्तों, मुर्दा भी नहीं होती, बेज़रर भी नहीं होती, मुर्दा रकीक भी नहीं होती, तो जिंदा रकीक लाइव एटीट्यूड होती है। क्वेश्चन नंबर 12 है, खसरा और BCG को तैयार करने के बाद डैश घंटे तक इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, जो मीजल्स रूबेला की वैक्सीन है और BCG वैक्सीन है, इसका डायल्यूट अलग से आता है, तो इसको ऐड करके तकरीबन हम 8 घंटे के सेशन में नहीं बल्कि
6 घंटे तक उसको इस्तेमाल कर सकते हैं. اور میزل کی ویکسین جو ہے اس کا ایک ایمپول کے اندر 10 ڈوز آتے ہیں، اور بی سی جی کی ویکسین میں ایک ایمپول کے اندر 20 ڈوز آتے ہیں. دوستو نیکسٹ چلتے ہیں. کوشچن نمبر 13 ہے، وہ تمام ویکسین جن کی خوراک ایک سے زیادہ ہے تو 2 خوراکوں کے درمیان کم از کم وقفہ کتنے ہفتے ہونا چاہیے؟ دوستو اگر ہم بچے کو کوئی بھی ایک ڈوز دیتے ہیں، او پی بھی دیتے ہیں، آئی پی بھی دیتے ہیں، یا میزلس دیتے ہیں، یا بی سی جی کا تو ایک ہی بار ڈوز لگتا ہے، یا میزل تو وہ اس کا درمیانی وقفہ کتنا ہونا چاہیے؟ دوستو کم سے کم 1 ہفتے کا، 4 ہفتوں کا، 1 مہینے کا وقفہ ہونا لازمن ہے. کوشچن نمبر 14 ہے، کالے یرکان سے بچاؤ کا حفاظتی ٹیکہ دسمبر دیش میں ای پی آئی پروگرام میں شامل کیا گیا تھا. تو ہیپاٹائٹس بی کی ویکسین ہے کب ای پی آئی کے اندر شامل کی گئی تھی؟ تو اس کا درست جواب جو ہے 2002 ہے. کوشچن نمبر 15 ہے، جنوری 2017 میں دیش کی ویکسین ای پی آئی پروگرام میں شامل کی گئی تھی. دوستو جنوری 2017 میں جو روٹا وائرس ہے اس کو ای پی آئی میں شامل کیا گیا تھا. اس کا درست جواب جو ہے بی ہے، روٹا وائرس. کوشچن نمبر 16 ہے، دیش بیماری ہیپ بیکٹیریا سے پھیلتی ہیں. دوستو کون سی بیماری ہے جو ہیپ بیکٹیریا سے پھیلتی ہے؟ دوستو اس کا درست جواب جو ہے وہ گردن توڑ بخار ہے جو ہیپ بیکٹیریا سے پھیلتا ہے. کوشچن نمبر 17 ہے، میزل کا فل فارم کیا ہے، مخفف کیا ہے؟ دوستو ایم آر کا جو مخفف ہے میزلس روبیلا ہے. کوشچن نمبر 18 ہے، کس اسٹیج کے بی وی ایم میں ویکسین قابل استعمال ہے؟ دوستو جو ویکسین کے اوپر ایک چٹ لگی آتی ہے، جو ویکسین ایمپل کے اوپر ایک چٹ لگی ہوتی ہیں، تو اس کی اسٹیج جو ہے وقتاً چینج ہوتی رہتی ہیں. اگر اس کا ٹیمپریچر مینٹین ہوتا ہے تو وہ بالکل ایسا وائٹ نظر آتا ہے، اس کا جو اسٹیکر ہے وائٹ نظر، اس کے بعد پھر ہلکا سا براؤن ہو جاتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ وہ پورا بلیک ہو جاتا ہے. جب 3rd اور 4th کیٹیگری میں پہنچتی ہیں تو پھر قابل قبول استعمال نہیں ہوتی. اگر 1st اور 2nd اسٹیج پر ہوتی ہے تو وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو کوشچن نمبر 19 ہے، بی سی جی کا ڈوز کتنا دیا جاتا ہے؟ دوستو جو بی سی کے ڈوز ہیں سب سے کم، بہت ہی کم 0.05 سی سی یا ایم ایل دیا جاتا ہے. اس کا درست جواب جو ہے 0.05 ایم ایل یا سی سی ہے. کوشچن نمبر 20 ہے، اگر کسی آئی ایل آر کا درجہ حرارت منفی ہو جائے اور فریج ٹیگ میں کراس لگ جائے تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ دوستو آئی ایل آر کے اندر ایک ڈیوائس ہوتی ہے جو WHO فراہم کرتا ہے، اس کو فریج ٹیگ کہتے ہیں. تو اس کا اگر ٹیمپریچر بہت ہائی ہو جائے اور لو ہو جائے تو اس کے فریج ٹیگ کے اوپر ایک کراس آ جاتا ہے. تو اس کا پھر یہ ہے کہ وہ پھر ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، شیک ٹیسٹ کرنے کے بعد پھر اس کو دیکھا جاتا ہے کہ آیا کہ قابل قبول استعمال کے لیے ہے یا نہیں ہے، تو پھر اس کا فیصلہ کیا جاتا ہے. نیکسٹ چلتے ہیں. آئی کیو کا سوال ہے، بہت ہی اہم سوال ہے، ترتیب مکمل کریں. دوستو ترتیب ہم نے ایسے مکمل کرنی ہے کہ جیسے یہ جے ہے، جے کے ایل ایم، تو سیکنڈ جو ورڈ ہے اے، الفابیٹ ہے اے بی سی ڈی، تو ہم نے ایسے گوئز کرنا ہے. تو ایم کے بعد این آئے گا اور ڈی کے بعد ای آئے گی، تو اس کا درست جواب جو ہے این ای او ہے. نمبر 22 ہے، ترتیب مکمل کریں. دوستو یہ بھی اسی طریقہ سوال ہے، تو اس میں جو ہے جے آئے گا. کوشچن نمبر نیکسٹ جو ہے کوشچن نمبر 23 ہے، ترتیب مکمل کریں. تو دوستو اس کا بھی اسی طرح ہے، JW آئے گا. تو یہ نیکسٹ کوشچن ہے، سیریز مکمل کریں. 34 کے بعد جو ہے 32 ہیں، تو یہ 2 کا بیچ میں
फासला है तो इसमें 2 माइनस करेंगे तो 22 बनेगा। सीरीज मुकम्मल करें। दोस्तों ये भी इसी तरह का सवाल है कि जो नेक्स्ट सीरीज में कौन सा न्यूमेरिकल आएगा, तो दोस्तों इसका दुरुस्त जवाब जो है 15 है। क्वेश्चन नंबर 26 है, सीरीज मुकम्मल करें। दोस्तों इसमें भी ऐसा ही है कि इसमें जो है 10 का गैप है, तो इसी तरह हम और कहीं पे 5 है तो इसका हम आई क्यूब से यूज करेंगे तो इसका दुरुस्त जवाब जो है 60-65 आएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, सीरीज मुकम्मल करें। दोस्तों ये भी इस तरह का सवाल है, ये मल्टीप्लाई हुआ 4 मल्टीप्लाई इसको डबल करेंगे तो 8 बनेगा, 8 को डबल करेंगे 16, 16 को डबल करेंगे 32, 128 को जब हम डबल करेंगे तो 256 बनेगा। दोस्तों ये भी इस तरह का सवाल है। तो ये सवाल है कि 28 कौन सा जानवर दूसरों से अलग हैं, तो शहर, समंदर और दरिया इसमें जानवर सबसे अलग हैं। तो अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है साइंस का है, तो अभी चलते हैं साइंस के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 37 है, तेजाब का जायका डैश होता है। दोस्तों ये बार बार कई टेस्ट के अंदर ये रिपीट हो रहा है, तो ये बहुत ही आम सवाल है। तेजाब का जायका तर्श होता है। क्वेश्चन नंबर 38 है, यूनिट्स डैश में मुतरफ कराए गए। तो ऐसा यूनिट है 1960 में जनरल काउंसिल के इजलास में मुतारफ करा गए थे। बायोमेट्रिक स्टेट में इस्तेमाल होता है, थर्मोस्टेट इस्तेमाल होता है। दोस्तों अभी नेक्स्ट चलते हैं। ये नेक्स्ट है, लेज़र की मदद से पेट गुर्दों के पत्थरियों को तोड़ने के अमल को डैश कहते हैं। दोस्तों जो लेज़र की मदद से जो पत्थरी को निकालते हैं तो उस अमल को लेथोट्रोजी कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 59 है, किसी को पाकिस्तान ने वियाद इनको बड़ा इनाम मिला था। तो दोस्तों पाकिस्तान को जो बंदा था जिसको डॉक्टर अब्दुल सलाम कहते हैं, उसको अवार्ड मिला था। गिलिलो एक डैश माहिर फल्कियात था। तो दोस्तों गिलिलो जो है वो एक वेस्टर्न यूरोप अताली माहिर फल्कियात थे। क्वेश्चन नंबर 61 है, साइंस की वो शाख जिसका ताल्लुक जानदार एशिया से है, उसको क्या कहते हैं। दोस्तों उसका दुरुस्त जवाब जो है हयातियात है। क्वेश्चन नंबर 66 है, पाकिस्तान का पहले रेडियो स्टेशन किस शहर में कायम किया गया था। दोस्तों पाकिस्तान का जो पहला रेडियो स्टेशन है वो कराची में कायम किया गया था। क्वेश्चन नंबर 67 है, प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए क्या चीज़ इस्तेमाल होती है। दोस्तों जो प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है उसमें जिप्सम मटेरियल इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर 68 है, कायम पाकिस्तान के वक्त बरतानिया का बादशाह कौन था। दोस्तों जब पाकिस्तान बना था बरतानिया का ब्रिटिश का जो बादशाह था वो जहाज शीशम था। क्वेश्चन नंबर 69 है, वो मुल्क है जहाँ कोई दरिया नहीं है। दोस्तों ये बहुत ही अहम सवाल है, कुवैत के अंदर पूरे मुल्क में कोई दरिया नहीं है। नंबर 70 है, दुनिया का सबसे छोटा परिंदा है। दोस्तों जो दुनिया का सबसे छोटा परिंदा है वो पमिंग बर्ड है। क्वेश्चन नंबर 71 है, ज़बूर हज़रत डैश पर नाजुल हुई। ज़बूर जो मुकद्दस किताब है वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी। क्वेश्चन नंबर 72 है, कुरान मजीद कितने अरसे में मुकम्मल नाजिल हुआ। दोस्तों कुरान मजीद का जो नुज़ूल है 23 साल के अंदर मुकम्मल हुआ। कुरान पाक में मक्की सूरतों की तादाद, तो कुरान पाक के अंदर जो मक्की सूरतें हैं उनकी तादाद 86 है, जो मदनी है उनकी 28 हैं। क्वेश्चन नंबर 74 है, किस सूरत को बाबुल कुरान कहते हैं। दोस्तों सूरत फातिहा को बाबुल कुरान कहते हैं। रोज़ा डैश हिजरी को फ़र्ज हुआ। दोस्तों रोज़ा जो है 2 हिजरी को फ़र्ज हुआ था मुसलमानों पर। मज़ारिफ़ ज़कात की तादाद डैश 8 हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 77 है,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نازل ہونے والی پہلی آیات اور مسلم چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے بی پاک میڈیا کو سبسکرائب کر لیں۔ کوشچن نمبر ہے 77 آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی پہلی آیات ڈیش آیات پر مشتمل تھی۔ دوستو جو پہلی آیات نازل ہوئی تھی تو اس کا مجموعہ 5 آیات پر مشتمل تھا۔ کوشچن نمبر 78 ہے قرآن پاک میں سب سے زیادہ کس پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟ دوستو قرآن پاک کے اندر جو جس پیغمبر کا ذکر آیا ہے سب سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔ کوشچن نمبر 79 ہے جس گناہ سے رزق میں تنگی ہوتی ہے وہ ہے ڈیش ہے۔ دوستو جو زنا ہے اس سے رزق میں تنگی ہوتی ہے۔ کوشچن نمبر 80 ہے قرآن پاک آخری صورت ڈیش ہے۔ دوستو جو قرآن پاک کی آخری صورت ہے وہ سورۃ الناس ہے۔ نمبر 81 ہے دنیا میں سب سے زیادہ بڑی فوج کس ملک کی ہے؟ دوستو جو چین کی فوج ہے دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے۔ کوشچن نمبر 82 ہے پاکستان کی پہلی خاتون گورنر کا نام ڈیش ہے۔ دوستو جو پاکستان کی پہلی خاتون گورنر تھی وہ لیاقت علی خان کی وائف تھی تو اس کا نام رینا لیاقت علی خان تھا۔ کوشچن نمبر 83 ہے دوستو سندھ کے ٹوٹل اضلاع کی تعداد ڈیش ہیں۔ دوستو سندھ کے اندر جو ہے 30 ڈسٹرکٹس ہے۔ کوشچن نمبر 84 ہے پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے پلیٹ فارم ڈیش ہے۔ دوستو جو پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے پلیٹ فارم ہے وہ سندھ کے اندر روڑی میں واقع ہے۔ نمبر 85 ہے سندھ یونیورسٹی کس سن میں قائم ہوئی تھی؟ دوستو جو سب سے قدیم پاکستانی یونیورسٹی ہیں وہ سندھ یونیورسٹی ہے 1948 میں قائم ہوئی تھی۔ اس وقت ڈسٹرکٹ حیدرآباد تھا، اب جو ہے الگ ہیں تو اب جو ہے وہ جامشورو سندھ یونیورسٹی جامشورو کہلاتی ہے۔ کوشچن نمبر 86 ہے محمد بن قاسم نے سندھ کو کب فتح کیا تھا؟ دوستو محمد بن قاسم نے سندھ کو 712 AD میں فتح کیا تھا۔ کوشچن نمبر 87 ہے سندھ کل ڈویژن کی تعداد؟ دوستو سندھ کے اندر پہلے 6 ڈویژن تھے اب جو ہے 7 ڈویژن ہیں۔ کوشچن نمبر 88 ہے پوٹیشیم کی علامت ڈیش ہے؟ دوستو جو پوٹیشیم کی سمبل ہے وہ کے ہے۔ ایتھکس میں ذاتی شعور کا مطلب؟ دوستو اس کا درست جواب جو ہے ایتھکس میں جو ذاتی شعور ہے اس کو خود کو جاننا کہتے ہیں۔ دفتر کی خفیہ باتوں کو عام لوگوں میں بیان کرنا بہت ہی غلط ہے، اس کا درست جواب بھی ہے غلط ہے۔ ایتھکس میں ایک عمل ڈیش ہے اگر اس کے نتائج برے ہونے سے زیادہ اچھے ہیں۔ دوستو یہ کیا ہے سینٹینس غلط ہے۔ تو کوشچن نمبر 92 ہے افسوس کے جذبات کو ہمیشہ ڈیش سے منسلک کیا جاتا ہے؟ دوستو جو افسوس کے جذبات ہیں اس کو نفسیات کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے۔ تو کوشچن نمبر 97 مصائب پر قابو پانا ہے ڈیش ہے؟ دوستو جو مصائب پر قابو پانے کو صبر کہتے ہیں۔ مساوات سے قائم ہوتا ہے؟ دوستو جو عدل جو ہے وہ برابری یا مساوات سے قائم ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 95 ہے علم اخلاق میں ڈیش درجہ بلند ہے؟ دوستو جو علم اخلاق میں جو فضائل اوسط ہے سب سے زیادہ درجہ بلند ہے۔ کوشچن نمبر 96 ہے مساوات کا مطلب ہے سب کو ڈیش سمجھنا؟ دوستو مساوات کا مطلب یہی ہے کہ سب کو برابر تسلیم کرنا۔ کوشچن نمبر 97 ہے اختلاف کے دوران بھائیوں میں ڈیش کروا؟ دوستو جب اختلاف ہو جائے کسی بات پہ تو اس میں یہ کہ بھائیوں کے درمیان صلح کروا۔ کوشچن نمبر 98 ہے احسان کا مطلب ہے؟ تو احسان کا جو مطلب ہے اچھا سلوک کرنا، اس کا درست جواب بھی ہے اچھا سلوک کرنا۔ کوشچن نمبر 99 ہے خطیب الانبیاء کا لقب ڈیش تھا؟ تو جو حضرت شعیب علیہ السلام کا لقب خطیب الانبیاء تھا، اس کا درست جواب جو ہے ڈیش میں آئے گا حضرت شعیب علیہ السلام۔ کوشچن نمبر 100 ہے نماز خاص ڈیش کے وقت
پڑھی جاتی ہیں دوستوں. جو نماز خاص خسوف ہیں وہ چاند گرہن کے دوران پڑھی جاتی ہیں. دوستوں اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے وپاک میڈیا کا سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں. دوستوں یہ آج میری ٹیم نے ایک مجموعہ اردو میں ہی بنایا تھا کیونکہ موسٹ پرابیبلی جو ہمارا پیپر ہے وہ بھی اردو میں ہی آئے گا. دوستوں انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.